تمہارے گاؤں میں، تیری بستی میں، نکال باہر، بلوں میں چوہے ہیں، کونے کونے میں چوہے، شیر بنتے ہو شیر، تم شیر نہیں چوہے ہو چوہے، آؤ چوہوں نکل کر آؤ اپنے بلوں سے، آؤ آئے ہیں رضا کے شیر، آئے ہیں رضا کے شیر تمہیں دھول چٹانے، یہ علماء کرام کی جماعت آئی ہے تمہیں بتانے، اور سن بار بار گستاخی، یہ رضا کے دیوانے، یہ تاج شریعہ کے دیوانے، ان کا دل تو یہ کہتا ہے کہ گستاخی کرتے ہو تاج شریعہ کی، کہ تمہاری زبانیں بدھی سے کھینچ لیں اور کتوں کے پاپوش بنا دیے جائیں، لیکن میں منع کروں گا، اس لیے کہ اللہ ہدایت دے، ہدایت دے ایسا نہ کرو، اور دوسرا یہ کہ کتے کی خصلت بدل جائے گی، کتا وفادار ہوتا ہے، اور تمہاری یہ زبانیں ناپاک لگ جائیں گی تو وہ بھی گستاخ ہو جائے گا اور وفاداری سے غداری پر اتر آئے گا۔ نعرہ رسالت، مسلک اعلی حضرت شہزادہ تاج و شریعہ، تاج و شریعہ، تاج و شریعہ، حضرت دعا فرمائیں گے۔